قال الله عز وجل الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. مردوں کو اللہ تعالیٰ نے عورتوں پر حکمران بنایا ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اور کوئی وجہ نہیں، اور اس لیے بھی کہ وہ اپنا پیسہ خرچ کرتے ہیں۔ نیک عورتیں وہ ہیں جو طاعت گزار ہیں، جو شوہر کے مال اور اپنے جسم کی حفاظت کرتی ہیں، اور وہ عورتیں جن کی نافرمانی کا تمہیں خطرہ ہو ان کو پہلے نصیحت کرو، باز نہ آئے تو بستر الگ کر لو، پھر باز نہ آئے تو تھوڑی پٹائی کر کے دیکھ لو، پھر باز نہ آئے، ہاں اگر پھر بعض آ جائیں تو پھر بہانے بہانے سے ان کو مت مارا کرو۔ اللہ تعالیٰ بہت بلند اور بہت عظمت والا ہے، اور اگر پھر بھی وہ باز نہ آئیں تو ایک فیصل اس خاندان سے ایک اس خاندان سے آ جائے اور وہ دونوں ان کا معاملہ دیکھیں، اگر کوئی پیچ اپ کی شکل بنتی ہو تو اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے دے گا، اور اگر وہ فیصلہ کریں کہ ان کا الگ ہونا بہتر ہے تو اسی میں اللہ تعالیٰ برکت عطا کر دے گا۔ یہ احکام اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں 34, 35, 36 ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں، ہم سب کا خالق اللہ ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اس نے انسان کو اختیار دیا کہ میری مانو طاعت کرو گے جنت دوں گا، نہ مانو تو تمہیں اختیار ہوگا مگر جہنم دوں گا۔ یہ اختیار اس نے پہاڑوں پر پیش کیا، انہوں نے انکار کر دیا، آسمانوں پر پیش کیا، انہوں نے انکار کر دیا، زمینوں نے انکار کر دیا، انسان نے اس کو قبول کر لیا۔ انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال، آسمانوں زمینوں پہاڑوں پر ہم نے یہ اختیار پیش کیا تھا کہ تمہیں اختیار ہوگا میری بات مانو یا نہ مانو، مگر ماننے والوں کو جنت، نہ ماننے والوں کو جہنم ملے گی۔ تو انہوں نے انکار کیا، انہوں نے کہا نہ جناب، ہمیں یہ اختیار نہیں چاہیے، ہمیں تو آپ حکم دیں اور ہم کر گزریں، ہمارے پاس نہ کرنے کا اختیار نہیں ہونا چاہیے، ہم اس نہ کرنے کے اختیار کو غلط استعمال کر لیں گے۔ وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، اس اختیار کو انسان نے اٹھا لیا، قبول کر لیا۔ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، یہ بہت اپنے آپ پر ظلم کرنے والا اور عاقبت اندیش، نا عاقبت اندیش تھا۔ تو آج ہر شخص اس بات کو محسوس کرتا ہے، اذان ہوئی ہے، ایک شخص بیٹھا رہا، دوسرا مسجد میں آ گیا، دونوں کو آنے کا اختیار تھا، دونوں کو بیٹھنے کا اختیار تھا، اس اختیار کو ہر شخص محسوس کرتا ہے۔ لیکن جو شخص اس اختیار کو استعمال نہ کرے، دل کی نہ مانے، رب ذل جلال کی بات مانے، تو پھر اس کا مقام فرشتوں سے بھی اوپر ہو جاتا ہے۔ فرشتے ان کے پاس یہ اختیار نہیں کہ اللہ کی نافرمانی کریں، وہ ہر صورت میں لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، ہر صورت میں اللہ تعالیٰ کی بات مانتے ہیں۔ جن اور انسان ایسی دو مخلوق ہیں جن کے پاس نہیں کا اختیار ہے،
اگر یہ اپنے اس اختیار کو استعمال نہ کریں اور فرشتوں کی طرح ہی بات مانتے چلے جائیں اور نافرمانی سے بچیں تو پھر ان کا مقام ان سے اعلیٰ ہے. جیسے ایک نابینا کہے میں فلم نہیں دیکھتا اور ایک آنکھ والا نہ دیکھے, فرق تو ہے نا. جس کے پاس اختیار ہی نہیں وہ برائی سے بچے, نافرمانی سے بچے, اور جس کے پاس اختیار ہے وہ نافرمانی سے بچے. یہ فرق ہے ان دونوں باتوں میں. تو عزیز بھائیو, زوجین کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالی نے بڑے واضح قسم کے احکام نازل کیے ہیں. کفر کا, یورپ کا معاشرہ تحلیل ہو چکا ہے, ان میں افراد ہیں, معاشرہ نہیں ہے. ان کا ایک نعرہ ہے ہیومنزم, کہ انسان کی پہچان صرف انسان ہونا چاہیے. اس کی پہچان یہ فلاں قبیلے سے نہیں, فلاں کا بیٹا نہیں, فلاں شہر سے نہیں, فلاں زبان ہے, یہ کوئی پہچان, فلاں ملک کا ہے, یہ کوئی پہچان نہیں ہونی چاہیے. صرف انسان کی پہچان انسان ہونی چاہیے. یہ ان کا کفر کا نظریہ ہے جس کے تحت وہ اپنے قانون بناتے ہیں. اور یو این کے قانون میں یہ تین چیزیں بالکل واضح قسم کی لکھی ہوئی ہیں. جیسے کمیونزم سوشلزم پٹ گیا, سرمایہ دارانہ نظام وہ پٹنے کے قریب ہے, زوال پذیر ہے. سرمایہ دارانہ بھی نظام ہے, کمیونزم بھی نظام تھا مگر دین بن گئے. تھا یہ مالیاتی نظام مگر یہ اسلام کے مقابلے میں دین بن گئے. اللہ کا انکار کرنا شروع کر دیا, مذہب کا انکار کرنا شروع کر دیا. ایسے ہی سرمایہ دارانہ نظام بظاہر مالیاتی نظام تھا مگر یہ مکمل اسلام کے مقابلے کا باطل دین بنا ہوا ہے. اور جیسے اسلام کے پانچ ارکان ہیں, سرمایہ دارانہ نظام کے تین ارکان ہیں. پہلا رکن آزادی, دوسرا مساوات, اور تیسرا ترقی. انسانی حقوق کے چارٹر میں یہ لکھا رہتا ہے, آزادی, مساوات اور ترقی. ترقی کا معنی کافروں سے قرضے لو اور سڑکیں پختہ کرو اور پل بناؤ اور خود مقروض ہو جاؤ, گلے میں رسی ڈال کے کافروں کے ہاتھ میں تھما دو. آپ کہیں بھی پڑھیں جی فلاں کالونی کاٹی گئی ہے اور اس میں ڈیولپمنٹ شروع ہے, کیا مطلب؟ سڑکیں بن رہی. ڈیولپمنٹ کا معنی سڑکیں, ڈیولپمنٹ کا معنی وہاں پہ سہولیات. حقیقت میں یہ ترقی ترقی نہیں. عہد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ میں کہاں مصر اور اس سے آگے سے لے کر کہاں آذربائیجان تک دسیوں ملک ان کے کنٹرول میں تھے, لیکن مدینہ طیبہ کی سڑکیں پختہ نہیں تھیں, گیس وہاں نہیں تھی, بجلی وہاں نہیں تھی, ٹیلی فون وہاں نہیں تھا, رننگ واٹر وہاں نہیں تھا. لوگوں کو اپنی لکڑیاں اٹھا کر لانا ہوتی تھی, اپنا پانی اٹھا کر لانا ہوتا تھا, سیوریج کا سسٹم وہاں نہیں تھا. مسجد نبوی میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے آخری دن تک چراغ نہیں جلتا تھا. یہ ترقی کو وہ ترقی نہیں مانتے تھے, لیکن ایک ایک بچے کا وظیفہ جاری ہوتا تھا, کچن چلتا تھا, نخرے نہیں چلتے تھے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ نہیں تم نخرے کرو اور دنیا میں الجھو, دنیا ہی کو سب کچھ سمجھو, اسی کو اچھا بناؤ, اسی کو جنت بنانے کی کوشش کرو, اور یہ کام ویسے ہوگا نہیں قرضوں کے بغیر. ہم سے قرضے لو سود پر اور اپنے گلے کی رسی ہمیں پکڑا دو, اللہ تعالی سے چھٹکارا حاصل کرو, اس کے لیے مت جیو, ہمارے لیے جیو, بینکوں کا پیٹ بھرنے کے لیے جیو, بینکوں کی قسطوں کے لیے جیو. ایک جاب نہیں دو کرو, دو نہیں چار کرو, بیٹی کو بھی لگا لو, بیوی کو بھی لگا لو, بڑے بیٹے کو بھی لگا لو, سب کام کرو, اس لیے کہ پورا نہیں آ رہا. پورا کیا نہیں آ رہا؟ نخرے پورے نہیں آ رہے, اسٹیٹس نہیں مینٹین ہو رہا, ورنہ روٹی تو چلتی ہے. تو جس کو ترقی کہا جاتا ہے یہ وہ ترقی نہیں, لیکن کافروں کے عقیدے, ان کے مذہب, ان کے دین کے مطابق جو ایک ان کا بڑا ستون ہے ترقی, اس کا معنی یہی ہے.
دوسرا ستون ہے اس کا مساوات. مساوات کا معنی کافر اور مسلمان برابر، عورت اور مرد برابر. ہمیں بھی یہ کلمہ پڑھایا جاتا ہے، مرد اور عورت یہ گاڑی کے دو پہیے ہیں. میں کہتا ہوں گاڑی کے نہیں، موٹر سائیکل کے کہہ سکتے ہیں، گاڑی کے تو نہیں ہیں. قرآن کہتا ہے الرجال قوامون علی النساء، مردوں کو اللہ تعالیٰ نے حکمران بنایا. تو حکمران جو ہوتا ہے وہ برابر تو نہیں ہوتا، وہ تو اوپر ہوتا ہے. تیسری بات آزادی. آزادی کا معنی جو چاہوں کروں، من مانی کرنا. صحابہ اکرام کو برا کہوں، انبیاء اکرام کو برا کہوں، اسلام کو گالی دوں، قرآن حکیم کو جلاؤں، نعوذ باللہ، جو کچھ مرضی کروں میں آزاد ہوں. آزادی رائے کی ہے، میں جو چاہوں کہہ سکتا ہوں، میں جو چاہوں کر سکتا ہوں. تو یہ تین عقیدے ہیں سرمایہ دارانہ نظام کے، اس کی بنیاد پر باقاعدہ پلاننگ ہوتی ہے، اور اپنے شکاری کتے این جی اوز ان کو چھوڑا جاتا ہے مسلمانوں پر، اور وہ پھر اس طرح کے مظاہرات کو ارینج کرتے اور اس کے پیسے خرچ کرتے ہیں تاکہ مسلمانوں میں اپنے اس عقیدے کو پھیلایا جائے اور بلکہ ان پر نافذ کیا جائے. تو مسلمانوں یہ تو وہ چاہتے ہیں، آپ کو تو ہوش کے ناخن لینے چاہیے نا. اسلام جو وہ اختیار دیتا ہے آپ کو، اگر اس اختیار کو آپ نے قبول کر لیا، رب کی بغاوت شروع کر دی، تو پھر اللہ تعالیٰ کی جنت تو نہیں ملے گی. اللہ فرماتے ہیں ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے مال اور جان کا سودا جنت کے ساتھ کیا. اب اگر جنت چاہیے تو جان اور مال آپ کا نہیں، اور اگر جان اور مال آپ کا ہے تو پھر جنت نہیں، دو ہی باتیں. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ليحكم بینهم ان یقولوا سمعنا واطعنا. مومن کی بات یہ ہوتی ہے اللہ اس کے رسول کا فرمان آ جائے، وہ ہاتھ کھڑے کر دیتا ہے، سرنڈر ہو جاتا ہے، جی بس آپ نے جو فرما دیا وہی ہوگا. اس لیے کہ جس رب نے تمہیں بنایا ہے وہ تمہارا خالق بھی ہے، آقا اور مولا بھی ہے. ایک شخص کسی کو نوکری پر رکھ لیتا ہے، وہ نوکر اس کی نوکری کرتا ہے، یس سر کرتا پھرتا ہے، ہر بات مانتا ہے، اس لیے کہ وہ اس کو شام کے وقت مزدوری دے گا. لیکن کہیں وہ کہہ سکتا ہے میں تیری نہیں مانتا، کل میں نہیں آؤں گا، کہہ سکتا ہے. اس سے بھی زیادہ واجب الطاعت غلام ہوتا ہے، جو آپ نے جنگ میں پکڑا، آپ کے حصے میں آیا، یا آپ نے کسی سے خریدا، اس کو جنگ میں ملا، آپ نے اس سے خرید لیا، یہ نہیں کہہ سکتا کل میں کام پر نہیں آؤں گا، یہ آپ کا زر خرید ہے، یہ آپ کی ہر بات مانے گا، دن رات مانے گا، کیونکہ ہر وقت یہ آپ کی خدمت کے لیے ہے، یہ آپ کا خریدا ہوا غلام ہے. اس سے بھی زیادہ طاعت کے لائق وہ بندہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے خود بنایا ہے. اس سے بڑی غلامی اور کیا ہو کہ اس نے خود بنایا، اور یہ اٹھ کر کہے نہیں بنایا تو تو نے مگر میں تیری بات نہیں مانتا، میرا جسم ہے، میں جو مرضی کروں. یہ کفر کا کلمہ ہے، یہ کفر کا کلمہ ہے. اور عجیب بات یہ ہے کہ میری جان میں اس پہ اپنی مرضی چلاؤں، تو جو دوسرا اس پہ تنقید کر رہا ہے وہ اس کی جان ہے، اس کے منہ میں زبان ہے، زبان بھی جسم کا حصہ ہے، وہ اپنی زبان چلاتا ہے تو تمہیں تکلیف کیوں ہوتی ہے؟ جو تنقید کر رہا ہے اس کو، اس کا جسم اس کا نہیں ہے؟ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنا بنایا ہوا غلام ہے، اس کو یہ کیسے لائق ہے کہ وہ کہے کہ یہ جسم میرا ہے، اس پہ میری مرضی چلنی چاہیے؟ بالکل یہ اسلام کے اپوزٹ بات ہے، کلمہ کفر ہے علیحدہ بالکل.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتیں اپنے بھویں باریک نہیں کر سکتی، میرا جسم ہے یا نہیں؟ لعن اللہ الواصلۃ والمستوصلۃ والواشمۃ والمستوشمۃ، نبی فرماتے ہیں رب ذوالجلال نے پھٹکار کی ہے، لعنت کی ہے اس عورت پر جو بالوں کے ساتھ بال لگاتی ہے، جو اپنے بھویں باریک کرتی ہے، اور جو جسم پر ٹیٹو بنواتے ہیں ان پر رب کی پھٹکار ہے، لعنت ہے، رب کی رحمت سے دور ہیں۔ جسم تیرا ہے نا، مگر تیری نہیں، تیرا نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تو نے ایمان کے ساتھ، اسلام کے ساتھ، کلمہ پڑھنے کے ساتھ اللہ کے ساتھ سودا کر لیا تھا۔ اب جسم تیرا، تیرا نہیں، مال تیرا، تیرا نہیں، اللہ کی جنت تیری، اب اس پر تیرا کوئی اختیار نہیں ہے۔ محدود اختیار ہے کہ آپ اس کے ساتھ کھانا بانا، کمائی ومائی کر سکتے ہیں، باقی یہ اللہ تعالیٰ کی طاعت، اس کی فرما برداری، اس کی عبادت کے لیے بنایا گیا ہے، اس پر تیرا اختیار نہیں ہے۔ اور اگر تو اختیار جمائے گا اپنا، تو پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ جنت کا سودا کچا ہو جائے گا۔ جب مال کی پیمنٹ رک جاتی ہے تو پھر ڈلیوری بھی رک جاتی ہے۔ جان اور مال پیمنٹ ہے، جنت کی ڈلیوری ہے، جب اس کو آپ اپنا سمجھو گے تو پھر وہ بھی نہیں ملے گا، یہ طے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب کی لعنت ہے اس پر جو جسم پر پھول بنوائے، نام لکھواتے ہیں، کچھ مختلف چیزیں کرواتے ہیں، اور جو بھویں باریک کرتے ہیں، جو بالوں کے ساتھ بال لگواتے ہیں، مرد ہوں یا عورتوں۔ ایک خود کش بمبار جاتا ہے کسی معاشرے میں، جا کر اپنے آپ کو پھاڑ لیتا ہے، وہ بھی کہہ سکتا ہے جی میرا جسم ہے، تمہیں کیا تکلیف ہے، میں اس کو پھاڑ لوں، اس کو تو دہشت گرد کہتے ہو، وہ دہشت گرد ہے جی۔ اپنے جسم کے ساتھ کوئی بدکاری کروائے اور اس کی کمائی کھائے، اسلام اجازت دیتے ہیں، تو پھر تیرا کیسے ہوا؟ لوگوں میں مت پھاڑے، اپنے آپ کو گولی مار لے، اسلام اجازت دیتا ہے، تو تیرا کیسے ہوا؟ اپنے اعضاء کو بیچ نہیں سکتا، ڈونیٹ کر سکتا ہے، تو تیرا کیسے ہوا؟ یہ تیرا نہیں ہے، عارضی طور پر تجھے اختیار دیا گیا ہے، ورنہ یہ رب ذوالجلال کا ہے اور اس کا ہی اس پر آرڈر چلنا چاہیے۔ یہ جملہ رب ذوالجلال کے آرڈر کو چیلنج کرنے والی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ اللہ فرماتے ہیں تیرا جسم میرا، تیری جان میری، تیرا مال میرا، یہ کہتا ہے نہیں تیرا نہیں، اللہ کے آرڈر کو چیلنج کرنے والی بات ہے۔ اور مسلمان ہے کہ جناب لپکتے چلے جاتے، عقل ہی کوئی نہیں، سمجھ ہی کوئی نہیں کہ یہ کون سی سازش ہے، کہاں سے چلی، کدھر پہنچی۔ بس ٹھیک ہے، مسلمانوں کی بچیاں روڈ پر آ رہی ہیں، شور کر رہی ہیں۔ عجیب بات یہ کہ شادی کے ساتھ اپنے گلے میں توک ڈال کر شوہر کے ہاتھ میں پکڑا دیا، اب کہتی میں تیری نہیں مانتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں استوصوا بالنساء خیرا، میں تمہیں عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی وصیت فرماتا ہوں، ٹھیک ہے؟ فإنهن عوان عندكم، یہ تمہاری لونڈیوں کی طرح ہیں، تمہارے پاس قیدیوں کی طرح ہیں، ان کا خیال رکھنا۔ پہلا گھر باپ کا، دوسرا شوہر کا۔ اب والدین کی طاعت اس پر واجب نہیں رہی، اب شوہر کی طاعت واجب ہے۔ فرمایا اگر بات نہ مانے ان کو نصیحت کرو، پھر نہ مانے تو بستر الگ کر لو، اس کو چاہت ہوگی آپ مانو گے نہیں، ٹارچر ہوگی تو آ جائے گی واپس، تاد کرنے لگ جائے گی، پھر بات نہیں آئی تو فرمایا ہلکی پھلکی پٹائی کر کے دیکھ لو۔ اب یہ قرآن کی آیت ہے، نکالو نا اس کو بیچ میں سے۔ قرآن کی آیت ہے، قرآن کہتا ہے، کرو اس کا کوئی اور ترجمہ۔
کو نکالو اس کی تاویل، منسوخ قرار دو اس کو. فرمایا پٹائی کرو ہلکی پھلکی، اگر پھر باز نہ آیا تو پھر اس کے والد کو بلا لو، بھائی کو بلا لو، پھر آپس میں بیٹھ کر معاملہ طے کر لو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فرمایا ایم امرأت صلت خمسہا وصامت شہرہا وطاعت بعلہا، جو عورت بھی پانچ وقت کی نمازی ہو، روزے رکھتی ہو، خاوند کی بات مانتی ہو، اللہ تعالیٰ اس کے لیے سارے دروازے کھول دے گا جنت میں، جس سے چاہو داخل ہو جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر کوئی عورت اپنے شوہر کے سر میں یا پاؤں میں کہیں زخم دیکھے، زخم خراب ہو چکا ہے، فرمایا اس کو منہ کے ساتھ چوسے تو بھی اس کی طاعت کا حق ادا نہیں کر سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ اکبر، کسی نے کہا کیسر و کسرا اللہ کے باغی، ان کے لوگ آتے ہیں ان کو سجدہ کرتے ہیں، اے اللہ کے رسول آپ تو زیادہ حقدار ہیں، ہم آپ کو سجدہ کیا کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں بالکل اس کی اجازت نہیں دیتا. لوکن تو آمرن احدن ان یسجد لاحدن لامرت المرأۃ ان تسجد لزوجها، اگر میں نے کسی شخص کو دوسرے کو سجدہ کرنے کی اجازت دینی ہوتی تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کیا کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آپ سے پوچھا گیا کون سی عورت اچھی ہوتی ہے، فرمایا التی تسرہ اذا نظر، وہ عورت اپنے آپ کو ایسا بنا کر رکھے کہ شوہر اس کو دیکھے تو خوش ہو جائے. تسرہ اذا نظر، تطیعہ اذا امر، اور جب اس کو کسی کام کا حکم دے تو اس کی طاعت کرے. جو شوہر کی طاعت کرنے والی، اس کو ایسا بنا کر اپنے آپ کو رکھے کہ اس کو دیکھ کر خوش ہو، یہ بہترین عورت ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس عورت کو اس کا شوہر بلائے اور وہ آنے سے انکار کر دے، ساری رات صبح کی اذان تک اللہ کے فرشتے اس پر لعنت کرتے رہتے ہیں، لعنت حل ملائکہ تو حتی تصبح. ایک عورت آ کر پوچھتی ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام مجھے کوئی نصیحت فرمائیں. آپ نے فرمایا، اذات بال انتی، کیا تیری شادی ہوئی ہے؟ کہنے لگی، جی شادی تو میری ہوئی ہے. فرمایا، پھر غور کرو کہ تو شوہر کے کاغذوں میں کتنے نمبر رکھتی ہے، شوہر تجھ پہ کتنا ایک راضی ہے، اس بات پر غور کرو. فإنه جنتک و نارک، فرمایا وہی تیری جنت ہے، وہی تیری جہنم ہے، وہ خوش ہوا تو تجھے جنت ملے گی، وہ ناراض ہوا تو تجھے جہنم ملے گی. یہ تو احکام ہیں رب ذوالجلال کے، یہ تو احکام ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور ہمیں یہ سبق پڑھایا جا رہا ہے کہ نہیں، میں تو نہیں مانوں گی، اپنی مرضی کروں گی. فرمایا ایک عورت اجازت کے ساتھ سفر پر جا رہی ہے، اونٹ پر بیٹھنا بڑا مشکل ہوتا ہے، کچاوا کس لیا، ہر چیز تیار کر کے عورت بیٹھ گئی، اب اس کا شوہر کہتا ہے نہیں، آ جا واپس، آ جا، مجھے تیری ضرورت ہے. فرمایا اس کو سارے کام ہم چھوڑ کے پروگرام کینسل کر کے اس کی بات ماننی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر تنور پر ہے روٹیاں جل رہی ہیں، وہ کہتی ہے یہ بس دو چار روٹیاں لگ چکی ہیں، بس نکال کر آتی ہوں. فرمایا نہیں، ان روٹیوں کو جلنے دو، جب بلا رہا ہے تو آ جایا کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ گھر میں شوہر ہو تو عورت نفلی روزہ نہیں رکھ سکتی، شوہر گھر میں ہو تو عورت نفلی روزہ نہیں رکھ سکتی، اس لیے کہ جی میں تیری بات نہیں مان سکتی، میرا تو روزہ ہے، یہ بہانہ بھی نہیں چلے گا.
یہ کیا ہو رہا ہے؟ تندور میں تو روٹیاں جلتی چھوڑ کر آ جا، سفر پہ جا رہی تھی پروگرام کینسل کر کے آ جا، ایسا کیوں ہے؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کی جسمانی ساخت مختلف بنائی ہے. جب ساری کائنات سے شوہر کو کاٹ دیا، کسی کو دیکھنا نہیں، کسی کی خوشبو نہیں سونگنی، کسی کے زیور کی آواز تیرے کان میں نہ پڑے، تو پھر ایک ہی جو دی تھی وہ بھی بات نہ مانے تو پھر معاشرے میں بگاڑ آئے گا. اس لیے اس کے ساتھ اس کا کوئی پردہ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتق الحیدۃ والدبر، مخصوص ایام کا احتیاط کرو اور مخصوص جگہ کا احتیاط کرو، باقی آپ کا کوئی پردہ نہیں. اس جب اس کو بھی سارے معاشرے سے کاٹ دیا، با پردہ رہے، کسی کو کوئی اس کو دیکھے نہ، اس کو بھی کہہ دیا تو کہیں نہ دیکھ، تو پھر ان کو آپس میں کہا کہ مکمل طاعت ہونی چاہیے، یہاں پر کسی قسم کی قدغن نہیں ہونی چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ شوہر کو بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، اس کی بیماری کا خیال رکھنا چاہیے، اس کی حالات احوال کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اختیارات دیے ہیں اس کے مقابلے میں یہ کہنا کہ ہم تو اپنی مرضی ہوگی تو مانیں گے، یہ دراصل معاشرے کو تباہ کرنے والی بات ہے، معاشرہ کا لفظ ہی ختم کرنے والی بات ہے. ان باتوں سے معاشرہ نہیں رہ جاتا، اور جدھر ہمیں لے جانا چاہ رہے ہیں اس معاشرے کا حال جا کر دیکھ لو. میں نے اخبار میں پڑھا کہ جناب بس کی کنڈکٹر کو ڈلیوری ہو گئی بس میں، یہ کیا ہے؟ سو سو نخرے ہوتے ہیں، ڈاکٹر لکھ دیتا ہے کوئی کام نہ کرے، بیڈ ریسٹ، اس کو ان دنوں میں یہ نوکرانی لا دو، اس کو یہ والی خوراک دو. مرد اپنی چھٹیاں لے لیتے ہیں کہ میرے گھر میں دن آنے والے ہیں، اور جس طرف ہمیں لے جانا چاہتے ہیں اس کی عورت کا کیا حال ہے کہ وہ آخری دن تک بس میں کنڈکٹری کر رہی ہے، یہ ادھر لے جانا چاہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو بتا دیا گیا کہ تو آزاد ہے، تو برابر ہے، اور تو کسی کی بات نہیں ماننی. جب کسی کی بات نہیں ماننی تو اس کو کون کما کر دے گا؟ تو عزیز بھائیو، جس رب نے پیدا کیا ہے اسی نے ہی مرد کو مضبوط اور حاکم پیدا کیا ہے، اور جس رب نے پیدا کیا اسی نے عورت کو کمزور اور محکوم پیدا کیا ہے، اور وہ زیادہ جانتا ہے کہ کس کو کہاں رکھنا ہے. فرمایا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، ایک دوسرے کے اختیار حاصل کرنا، ایک دوسرے کے بات جو اللہ نے جس کو جہاں رکھا ہے اس کا مرتبہ حاصل کرنے کی کوشش کرنا تو دور کی بات ہے، اس کی خالی تمنا بھی دل میں مت لاؤ. وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، اس کی دل میں خواہش بھی پیدا نہ کرو، بس جہاں اللہ نے رکھا وہاں کام کرتے. یہ تو گاڑی کی طرح ہوتا ہے، گاڑی میں پرزے ہیں، انجن ہے، گیئر ہے، سیٹیں ہیں، ٹائر ہیں، ہر چیز اپنی جگہ پر کام کرتی ہے تو وہ گاڑی ہے. اور اگر ٹائر کہیں کہ دیکھو جی میں تو تات نہیں کروں گا، میں ہر وقت نیچے میں ہی رہوں گا، کیچڑ میں، کانٹوں میں ہی رہوں گا، اب بہت ڈیوٹی ہو گئی، اب میں اوپر ہوں گا تو اور چیزوں کو نیچے رکھو تو گاڑی کلٹی ہو جائے گی، گاڑی وہیں رک جائے گی. اور اگر ہر چیز جہاں جہاں بنانے والے نے لگائی وہاں وہاں کام کرتی رہے تو گاڑی چلتی رہے گی. اس لیے عزیز بھائیو، ان کفر کے نعروں کے پیچھے مت چلو. ہم نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طاعت کا وعدہ کیا ہوا ہے، ہم نے اپنی جان اور مال کا سودا کیا ہوا ہے. اور سودا تو ہوتا ہے کسی کی چیز کا، ہم تو تھے ہی رب کے، ہم تو اس کے اپنے غلام تھے، اور پھر ہم سے اللہ تعالیٰ نے سودا کیا ہوا ہے. کیا ہم کوئی اور تھے؟ رب نے بنایا تھا، اس کے ہی غلام تھے. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس نے پھر بھی ہمارے ساتھ سودا کیا ہوا ہے کہ وہ اختیار جو میں نے تمہیں دیا اس کو چھوڑ دو، میری بات مانو تو میری جنت تمہاری ہے اور تمہاری جان اور مال ہمارا ہے. جن معاشروں کی طرف ہمیں لے جانا چاہ رہے، میرا ایک دوست رشیا گیا،
کہتے ہم کھانا کھا رہے تھے ہوٹل میں تو ایک عورت نے کھانا مانگا, ہم نے اس کو روٹی پہ تھوڑا سالن رکھ کر دے دیا. کھانا کھا کر بیٹھی ہوئی ہے, ہم نے سوچا شاید اور چاہیے ہوگا, ہم نے کہا اور لے لو, کہتی نہیں, جا بھی نہیں رہی اور بھی نہیں لے رہی. جب ہم نے کھانا مکمل کیا تو ہم سے کہتی ہے میں بھی چلی جاؤں. ایک ایک لکمے پر عزتیں بیچتی ہیں وہ, جس معاشرے کی طرف ہمیں گھسیٹا جا رہا ہے. اللہ کا شکر ادا کرو. ایک میرا دوست نیو یارک میں رہتا تھا, چار اس کی بیویاں تھیں, تھا وہ بنگلہ دیشی. میں نے کہا کہ تیری کمائی کیا ہے, کہتا اسٹوڈنٹ ہوں, یونیورسٹی کی طرف سے جو تھوڑا بہت وظیفہ ملتا ہے وہی ہے. میں نے کہا تھوڑے سے وظیفے پر چار شادیاں اور اتنے مہنگے شہر میں, اور عورتیں بھی انگریز جن کے بڑے نخرے ہوتے ہیں, تو کیسے پورا کرتا ہے؟ کہتا ہے میں ان کی روٹی پوری کرتا رہتا ہوں, دو دو جوڑے سیزن کے دے دیتا ہوں, اور جب مہینہ ختم ہوتا ہے تو میں کہتا ہوں $50 بچ گئے ہیں, روٹی کپڑے کے علاوہ کچھ چاہیے؟ ایک کہتی مجھے ہنڈیا چاہیے, دوسری کہتی مجھے یہ وہ جو وہ. میں ان کی لسٹ بنا لیتا ہوں, پرائیورٹائز کرتا ہوں, اس مہینے $50 میں تیری اضافی چیز پوری ہوگی, اگلے مہینے تیری ہوگی, اگلے مہینے تیری ہوگی. میں نے کہا اتنی تنگی کے ساتھ وہ کیسے تیرے ساتھ رہتی ہیں؟ کہنے لگا بڑی خوش رہتی ہیں, اس لیے کہ ان کو معلوم ہے کہ ہمیں چار دیواری میں پکا پکایا کھانا یا کم از کم اس کا انتظام ملے گا, ہمیں عزت بیچ کر نہیں کھانا پڑے گا. وہ لوگ ہمارے اس معاشرے پر رشک کرتے ہیں اور ہمیں اس کا شیشہ دکھا کر کے ادھر لے جانا کی کوشش کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ کے اسلام پر ناز کرو, مسلمان ہونے پر فخر کرو. جس رب نے کائنات کو بنایا ہے یہ اس کا نظام ہے. اگر نوکیا کا فون ہو اور اس کو سیمسنگ کی کتاب کے مطابق کھولو گے تو وہ ٹوٹ جائے گا, اس کی کتاب کے مطابق چلاؤ گے تو وہ خراب ہو جائے گا. جس نے بنایا اسی کی کتاب کے مطابق چلاؤ گے تو ٹھیک رہے گا. یہ جو مشینری بنائی ہے میرے رب نے, اس کو رب کی کتاب کے مطابق چلاؤ گے تو ٹھیک رہے گی, اس کو کافروں کی کتاب کے مطابق چلاؤ گے تو برباد ہو جائے گی. مساوات کا نعرہ لگا کر کیا مطلب ہے ان کا؟ مطلب یہ کہ مردوں والے کام عورتوں کے حوالے کرو. جب مردوں والے کام عورتیں کریں گی تو ظاہر ہے عورت اپنا تو نہیں کر سکے گی, لہذا تمہاری پاپولیشن تباہ ہو جائے گی. آج یورپ میں حکومتیں عورتوں سے منت کرتے ہیں, بچے جنوں, وہ کہتی ہیں نا جناب ہمیں کیا ضرورت ہے. جو عورت بچہ جانتی ہے انعامات کے ڈھیر لگا دیے جاتے ہیں, وظیفہ جاری ہو جاتا ہے, لیکن عورتیں اپنی اصل ڈیوٹی پر واپس نہیں آ رہی, اور ہمیں مردوں کے برابر کر کے ہماری عورتوں سے اصل ان کا کام چھڑوایا جا رہا تاکہ مردوں والا کام کریں, مرد دینے والا کریں گے نہیں, ان کی پاپولیشن نیچے جائے گی. یہ سازشیں ہیں. تو ہمیں یہ سازشیں سمجھ آئیں یا نہ آئیں, ہمیں اتنا سمجھ لینا کافی ہے, ہمیں اپنی اوقات کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے غلام ہیں, ہم رب ذوالجلال کے غلام ہیں, اور ہمیں ہر صورت میں اس کی بات ماننی ہے, بغاوت نہیں کرنی. بغاوت کرو گے نہ اس جہان میں بچ سکو گے نہ اس جہان میں بچ سکو گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ. مفتی محمد یوسف طیبی کے بیانات سننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ہمارے دیگر سوشل اکاؤنٹس لائک اور شیئر کریں. جزاک اللہ خیر.